إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ اللَّعِينِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الْعَمَى رَفَعَنَا مِنْ نَفْسِهِ وَأَلْهَمَنَا مِنْ شُكْرِهِ وَفَتَحَ لَنَا مِنْ أَبْوَابِ الْعِلْمِ بِرُبُوبِيَّتِهِ ودلنا عليه من الإخلاص له في توحيده وجنبنا من الإلحاد والشك في أمره حمدا لا منتهى لحده ولا حساب لعدده ولا مبلغ لغايته ولا انقطاع لأمده والصلاة والسلام والتحية والإكرام على خير خلقه وأشرف بريته وحامل وحيه ومبلغ رسالاته سيد المرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الأطيبين الأطهرين المعصومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون صلوات الله على محمد اسلامی اخلاق اور اسلامی اخلاق کا انسانی زندگی سے رابطہ اور انسانی زندگی کو مفید اور خوبصورت اور حسین بنانے میں اخلاق کا کیا رول ہے، اس سلسلے میں جو گفتگو ہو رہی تھی اس میں عرض کیا گیا کہ تمام اخلاقی جو پورا نظام ہے اسلام میں اور ایک عظیم انسانی اجتماعی و فردی نظام کے طور پر اخلاق اسلامی موجود ہے جو ممتاز کرتا ہے، جو دیگر مذاہب سے اسلام کو ممتاز کرتا ہے کہ دیگر مذاہب میں بھی اخلاق کی باتیں ہیں، اخلاقی نصیحتیں ہیں، لیکن اس طرح سے ایک نظام اور سسٹم کے طور پر نہیں جس طرح اسلام میں ہے. اس نظام کی بنیادیں آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی تھیں، تین چیزیں پیش کی گئیں، عرض کیا گیا کہ چار چیزیں بنیاد ہیں اور وہ چار چیزیں بھی انسان کی تین قوتوں کی بنیاد پر ہے، تین قوتوں کے اعتدال، جب یہ تینوں قوتیں، ایک قوت فکر و تفکر و عقل، قوت شہوات و خواہشات، قوت غضب، ان تینوں قوتوں کے اعتدال سے تین صفات پیدا ہوتی ہیں، قوت فکر کے اعتدال سے حکمت پیدا ہوتی ہے، قوت شہوات کے اعتدال سے عفت پیدا ہوتی ہے، اور قوت غضب کے اعتدال سے شجاعت پیدا ہوتی ہے. یہ تین بنیادیں ہیں جو تین دی ہوئی اللہ کی دی ہوئی قوتوں کے اعتدال سے پیدا ہوتی ہیں. پھر جب یہ تینوں قوتیں اعتدال پر ہوں تو ایک چوتھی صفت پیدا ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں عدالت، کہ وہ تینوں قوتوں کے بارے میں گفتگو ہو گئی. آج جو تھوڑی سی گفتگو کرنی ہے، البتہ عرض کیا گیا کہ یہ بنیاد یعنی عدالت جو ہے وہ جو ان تینوں کا نتیجہ ہے، اور پہلے سوال کے جواب میں بھی عرض کیا گیا کہ یہ تینوں چیزیں، یہ چاروں ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہیں، نظام کے طور پر ہیں، جدا جدا نہیں ہیں. یوں نہیں کہ ایک انسان بہت شجاع ہو لیکن احمق ہو، یہ ممکن نہیں ہے. یہ ایک انسان حکیم تو ہو لیکن بزدل ہو. اگر کہیں آپ دیکھیں کوئی انسان بڑی حکمت کی باتیں کر رہا ہے لیکن بزدل ہے، تو یہ حکمت بھی سب یہ
اندر سے نہیں نکل رہی ہے. ممکن ہے کہ انسان ذہن میں چند باتیں رٹ کے دوسروں سے لے کے بول رہا ہو اور کلمات ادا کر رہا ہو اور حکیمہ لب و لہجہ اپنا ہے وہ حکیمانہ انداز سے بات کر رہا ہو, تو یہ در حقیقت ایسے ہی جیسے ٹیپ ریکارڈر میں یا وائس ریکارڈر میں کوئی چیز ریکارڈ کر دی گئی وہ بول رہی ہے, ویسے یہ انسان بیچارہ بھی اپنی میموری میں کچھ چیزیں ریکارڈ کر کے بول رہا ہے حکمت کی باتیں. کیونکہ حکمت اگر ہے تو لازمی نتیجہ حکمت کا ہے کہ عفت بھی انسان میں ہو, حکمت کا لازمی نتیجہ ہے کہ شجاعت بھی ہو. یہ ساری جو بنیادی صفات ہیں وہ سب ایک دوسرے کا لازمہ ہیں, تنہا تنہا نہیں ہو سکتی. بس جس صفت کو بھی آپ اٹھا کے دیکھیں اس کے ساتھ دوسری حتماً لازمی طور پہ ہوں گی. اگر حکمت ہے تو لازمی طور پر عفت ہوگی, لازمی طور پر شجاعت ہوگی, لازمی طور پر سب کے نتیجے میں عدالت ہوگی. اگر عفت ہے تو لازمی طور پر حکمت ہوگی, حکمت کے نتیجے میں عفت ہوگی, لازمی طور پر ادھر شجاعت بھی ہوگی. عفیف انسان, پاکیزہ انسان حتماً شجاع بھی ہوگا. جو غیر پاکیزہ انسان ہے وہ بزدل ہے, وہ ڈرتا ہے, وہ پریشان ہے, لیکن جو پاک ہے اس کو کس بات کا, لہذا اس کے اندر شجاعت بھی ضروری ہے. جو شجاع ہوگا اس کے اندر بھی وہ ساری صفات ہوں گی. اور سب کے خلاصے کا نام کیا ہوا, وہ ہوا عدالت, عدل. عدل اصلی ہے, اصل عدل ہے, یعنی سب کا خلاصہ عدل ہے. لہذا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تمام اسلامی اخلاق کی بنیاد عدل ہے. یوں سمجھنے کے لیے چار چیزیں لازم ہیں, پیدا کرنے کے لیے اور ان کے افراد و تفریض سے بچنے کے لیے, ان تینوں قوتوں کے افراد و تفریض سے بچنے کے لیے لازم ہے کہ وہ ساری چیزیں سمجھی جائیں. لیکن اگر ایک جملے میں خلاصہ کرنا چاہیں تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ تمام اسلامی اخلاق کی بنیاد وہ ہے عدالت, یعنی انسان کی زندگی میں عدالت پیدا ہو جائے. چونکہ کائنات میں تو عدالت ہے, سارا مسئلہ ہم انسانوں کا ہے. بالعدل قامت السماوات والارض, زمین و آسمان جو ہے عدل پہ قائم ہے اور اسی لیے سب ٹھیک ٹھاک چل رہے ہیں. اگر کہیں خلل واقع کرتے ہیں تو ہم انسان آگے واقع کرتے ہیں. یہ ملینوں سال تک چلتے ہیں, چلتے رہیں گے, سب بالکل ٹھیک چل رہے ہیں, کہیں کوئی مشکل پیدا نہیں ہوتی. کیوں؟ اس لیے کہ سب عدل کی بنیاد پہ قائم ہیں. یا امیر المومنین سلام سے روایت ہے کہ ان العدل میزان اللہ سبحانہ, عدل ہے جو اللہ کا میزان ہے. اللہ سبحانہ تبارک و تعالیٰ کا میزان کیا ہے؟ عدل ہے. الذی وضعہ فی الخلق ونصبہ لاقامت الحق, وہ عدل کی جس کو اللہ نے پوری خلقت میں قرار دیا ہے. لہذا پوری خلقت عدل کے ساتھ چل رہی ہے اور انسان سے تقاضا کیا ہے کہ تم بھی عدل کے ساتھ رہو. کیوں؟ ونصبہ, انسان کے لیے نصب کیا. کیوں؟ لاقامت الحق, تاکہ حق قائم ہو. تکوینی حق اپنے جگہ پہ قائم ہے چونکہ سب عدل کی بنیاد پر ہے. زمین و آسمان میں ٹکراؤ نہیں ہوتا, ستاروں میں ٹکراؤ نہیں ہوتا, وہاں کے نظام میں خلل ایجاد نہیں ہوتا. جو کبھی ایجاد ہوتا ہے تو اس کے لیے بھی قرآن نے کہا کہ کچھ تمہاری خطائیں اور تمہاری غلطیاں ایسی ہیں کہ جس کی بنیاد پر مشکلات پیدا ہوتی ہیں. اگر تم لوگ ایمان لے آتے اور تقوی اختیار کرتے تو لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض, زمین و آسمان کی برکتیں کہیں اور زیادہ ہو جاتی. لیکن یہ بما کسبت ایدی الناس کی بنیاد پر خلل پیدا ہوتا ہے. انسانوں نے کچھ تھوڑے طبیعت میں جو خلل ایجاد کیے ہوئے ہیں وہ انسانی ہاتھ کا نتیجہ ہے. لہذا یہاں پہ ہم عدل کے موضوع پر بہت تفصیلی گفتگو نہیں کریں گے, لیکن بنیادی ترین نقطہ یہ سمجھنے کا ہے. یہاں پہ طے یہ نہیں ہے کہ ایک حتماً ایک گفتگو ہو ایک موضوع پر لمبی اور ایک بات آمادہ ہو جائے, تیار ہو جائے, پیش کر دیا. اصل مسئلہ ہے در کرنے کا, سمجھنے کا, اور اس کو اپنی انسانی اپنی زندگی سے جوڑنے کا, کہ یہ امور اگر انسانی زندگی سے جڑتے ہیں, خاص کر عدالت. اصل جہاں بھی ایک یہ الگ موضوع ہے, اسے اشارہ کر کے آگے بڑھتے ہیں کہ جہاں بھی حسن پایا جاتا ہے وہ عدل کی بنیاد پہ ہوتا ہے. یعنی ہر عدل کی تعریف کیا کی گئی ہے, یعنی ہر چیز کا اپنی صحیح جگہ پر ہونا. کیونکہ یہ پہلی تینوں قوتوں کی بھی تعریف یہی کر کے آئے ہیں کہ اگر افراط و تفریط ہے تو صحیح جگہ پر نہیں ہے. یعنی غضب میں افراط و تفریط ہے تو تہور و بزدلی پیدا ہوگا, شہوات میں افراط و تفریط ہے تو شرہ اور
خمود پیدا ہوگا، اور قوت غضب میں افراد و تفرید ہے تو تحور اور بزدلی پیدا ہوگی. یہ سب جو ہے افراد و تفرید کے نتیجے میں. اگر وہی ساری قوتیں اپنی صحیح جگہ پر کام کر رہی ہیں تو اعتدال پیدا ہوتا ہے، یعنی حکمت پیدا ہوتی ہے، عفت پیدا ہوتی ہے، شجاعت پیدا ہوتی ہے. ان سب کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ اعتدال اور عدالت ہوتی ہے. تو وہ حسین ہے. کون سی چیز حسین نہیں ہوتی؟ جہاں افراد و تفرید ہوتی ہے. امیر المومنین السلام کی یہ قول ہمیشہ ہمارے ذہن میں رہے کہ فرمایا کہ لا تر الجاہل الا مفرطن او مفرطن، تم جاہل کو نہیں دیکھو گے مگر یہ کہ یا تو وہ افراد کر رہا ہوگا یا تفرید کر رہا ہوگا، کبھی حالت اعتدال پر نہیں ہوگا. یعنی جہالت، یہ جہالت کون سی ہے؟ یہ جہالت وہ نہیں ہے جس نے کتاب نہیں پڑھا ہے وہ جاہل ہے. جہالت، عربی میں جہالت کا لفظ دو جگہ استعمال ہوتا ہے. ایک وقت عربی میں جہالت کا لفظ علم کے مقابلے میں استعمال ہوتا ہے، اور ایک وقت عربی میں جہالت کا لفظ کس کے؟ عقل کے مقابلے میں استعمال ہوتا ہے. جب علم کے مقابلے میں استعمال ہو تو جہالت کے معنی ہوتا ہے نادانی، یعنی نہ جاننا، اور جب عقل کے مقابلے میں استعمال ہو تو اس کے معنی ہوتا ہے حماقت اور صفاحت. جہالت یعنی جیسے کتابوں کے جو حوالے آپ کے سامنے دیکھے، مثلا اصول کافی اور بہار الانوار اور دیگر کتابوں میں جو کتاب العقل والجہل، عقل کے مقابلے میں جو چیز لائی جا رہی ہے وہ کیا؟ جہل ہے. یہ جہل نادانی نہیں ہے کہ ایک آدمی کہے کہ ہمیں بچپن میں پڑھایا نہیں گیا تو پھر ہم تو اسلام کی نگاہ میں بس جاہل ہی، پھر کچھ ہو ہی نہیں سکتے. نہ، یہ کتابوں کا پڑھنا یہ سب ٹھیک ہے، اچھی چیز ہے، یہ ذریعہ ضرور بنتا ہے، لیکن ممکن ایک انسان ہزاروں کتابیں پڑھ کر اعتدال کی زندگی تک نہیں پہنچ پائے، نہ حکمت تک پہنچے، نہ عفت تک پہنچے، نہ شجاعت تک پہنچے، نہ اعتدال تک پہنچے. کتابیں بہت پڑھی ہیں. قرآن اس کو کیا کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ مثل الذین، مثال کچھ لوگوں کی دی کیا؟ حمار کہا ہے ان کو، یحمل اسفارا، ہیں مثلا گدھے کے اوپر جا کر ایک ٹن کتاب کا بوجھ اٹھا لے، ڈال دیا جائے، وہ بوجھ پڑا ہوا ہے لیکن وہ اس سے استفادہ نہیں کر سکتا. اصل قرآن نے بہت خوبصورت مثال دی ہے، گدھا وزن بہت اٹھاتا ہے، گدھے جیسا وزن اٹھانے والا کوئی جانور نہیں ہے. جتنی استقامت کے ساتھ اور جتنی مضبوطی کے ساتھ اور جتنی سختی کے ساتھ گدھا وزن اٹھاتا ہے اور کوئی جانور نہیں اٹھاتا. یعنی اور دوسرے جانوروں میں اتنی توانائی نہیں کہ اتنا وزن اٹھا کر اتنا سخت سفر لمبا، کبھی اونچائیوں کا آپ پہاڑی علاقوں میں جائیں تو وہاں سب سے زیادہ قیمتی چیز گدھا ہوتا ہے، چونکہ گدھے گھوڑے نہیں لے جا سکتے، اونٹ نہیں لے جا سکتے، دوسرے جانور اس بوجھ کو پہاڑوں پر لے کے نہیں جا سکتے، انسان بھی نہیں لے جا سکتا، لیکن فقط ایک جانور ہے جو یہ سارا کام کرتا ہے، وہ گدھا ہے. اب گدھا جو ہے وہ بہت ہی جس اعتبار سے ہمارے یہاں مشہور ہے وہ اس اعتبار سے مشکل ہے، لیکن استقامت کے لحاظ سے گدھا بہت ہی، کبھی ایک آدمی خوب پڑھ رہا ہو لیکن کیا ہے، مثل الحمار یا حمل الاسفارا ہو، کہ سارے پڑھائی کے نتیجے میں صرف اس کے اوپر بوجھ بہت زیادہ علم کا دکھ رہا ہو، بہت زیادہ علم کا اظہار بھی کر رہا ہو، بہت زیادہ علم کا بوجھ اس کے اوپر پڑا ہوا ہو، لیکن اس علم سے نہ اس کے اندر عدالت پیدا ہو رہی ہو، نہ حکمت، نہ عفت، نہ شجاعت. تو یہ بوجھ ہے، یہ واقعی مشکل ہے. لیکن ایک انسان جسے ممکن ایک بھی کتاب نہ پڑھی ہو، ہیں بہت سارے لوگ خود میں، آپ لوگوں نے شاید دیکھا ہو، ہم لوگ بھی بہت سفر بہت پیش آتا ہے، بہت طرح طرح کے لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے، جسے ایک لفظ بھی نہیں آتا لیکن اس کے ہر ہر ادا میں عفت نظر آتی ہے، ہر ہر کلام میں حکمت نظر آتی ہے. یہ کون سا، یہ کیا ہے؟ یہ علم کی ایک دوسری تعریف جو آپ کے سامنے پہلے کی گئی وہ علم ہے، جو نور کی شکل میں انسان کو عطا ہو جاتا ہے. یہ نور بھی کہاں ملتا ہے؟ وہ قرآن نے کہا وَاتَّقُوا اللَّهَ
وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ، پاکیزگی اختیار کرو، دیکھو اللہ تمہارا معلم ہو گیا، اللہ تمہیں تعلیم دینا شروع کرتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو کتابیں وغیرہ، ٹھیک ہے، اچھی چیزیں ہیں، بہت اچھا ذریعہ ہیں، ان کا انکار نہیں کر رہے ہیں، لیکن وہ لوگ جنہوں نے یہ کتابیں نہ پڑھی ہوں وہ بھی کوشش کریں پڑھنے کی، لیکن یہ نہ سمجھیں، مایوس ہو جائیں کہ اسلامی تعلیمات میں جو اتنی ساری باتیں آگے کی گئی ہیں اس سے ہم نے اپنے آپ کو بالکل محروم کر لیا، نہ محروم نہیں ہیں۔ اسلام نے علم کی ایک اور وسیع تعریف کی ہے اور بہت ہی خوبصورت تعریف کی ہے کہ انسان کی جس قدر معرفت ہو، جس قدر، اور معرفت بھی کہاں، جو انسان کو پروردگار تک پہنچا سکے۔ انما یخشى اللہ من عباده العلماء، علماء ہیں جو، یعنی صاحبان علم ہیں۔ علماء سے مراد، بار بار اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ غلط فہمیاں بہت زیادہ رائج غلط فہمیاں ہیں کہ علماء کے نام پر انسان خود غلط فہمی کا شکار ہوتا ہے، علماء بھی غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں، کبھی حوضے میں پڑھ کر، کبھی لباس، ہم جیسے طالب علم بھی کبھی غلط فہمی کا شکار ہو جائیں، سمجھنے لگے کہ ہم عالم ہو گئے، لباس چونکہ پہنا دیا گیا لہٰذا عالم ہو گئے، نہ، یہ غلط فہمیاں ہیں۔ علم کب ہوتا ہے؟ علم یہ ہوتا ہے جب انسان کے اندر اس علم کے نتیجے میں یہ صفات پیدا ہو رہی ہیں۔ لہذا امیر المومنین کا فرمانا کہ رب عالم قد قتلہ جہلہ، عالم ہے لیکن ان کی جہالت انہیں قتل کیے دے رہی ہے، قتل کر دیا۔ وَعِلْمُهُ مَعْهُ لَا يَنفَعُهُ يَلَمْ يَنفَعُهُ، اور ان کے ساتھ علم ہے لیکن فائدہ نہیں پہنچا رہا ہے۔ کیونکہ کون سا علم ہے؟ وہ علم ہے کہ جو فائدہ پہنچانے والا ہے ہی نہیں، کہ جس سے پناہ مانگی ہے کہ اعوذ بک من علم لا ينفع، اے میرے اللہ پناہ مانگتے ہیں ایسے علم سے کہ جو فائدہ پہنچانے والا نہیں ہو۔ اور علم کا فائدہ فقط پیسہ کمانا نہیں ہے، یہ ہمارے بچے ابھی سے جانے کہ علم کا فائدہ فقط پیسہ کمانا نہیں ہے، اصل صحیح کا پیسہ کمانا نہیں ہے، علم کا مقصد اور ہے، ہاں اس کا ایک نتیجہ یہ بھی ملتا ہے کہ انسان جو ہے اچھی زندگی جیے۔ پس سب کی بازگشت ہوتی ہے، تمام اخلاقی فضیلتوں کی بازگشت ہو گئی کس کی طرف؟ عدل کی طرف۔ حتیٰ ان تین صفات کی بھی بازگشت کدھر ہوتی ہے؟ عدالت کی طرف۔ اور یہ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ انسان کی زندگی کی ضرورت ہے، عدالت، اعتدال اپنی زندگی میں پیدا کرنا، جو انسان کی زندگی میں حسن پیدا کرتا ہے۔ چونکہ کائنات کا حسن ہے کیونکہ وہ اعتدال پر ہے، جہاں حسن خراب ہوتا ہے وہ انسان کی زندگی میں۔ اور کیوں خراب ہوتا ہے؟ اس لیے خراب ہوتا ہے کہ انسان اس اعتدال کے راہ سے ہٹ جاتا ہے، یا اپنی فردی زندگی میں، یعنی اپنی انڈیویجول زندگی میں جو ہے وہ اعتدال کی راہ سے ہٹ گیا، یا فیملی لائف میں، زندگی میں جو ہے وہ عدل سے کام نہیں لے رہا ہے، یا اجتماعی زندگی میں اعتدال کی مشکل ہے۔ اور سیاست کے میدان میں تو آپ عالمی پیمانے پہ دیکھ رہی ہیں، سیاست کے میدان کو نہایت ہی غیر عادلانہ طریقے سے لے کے چل رہا ہے، جس نے پوری دنیا کو مشکل میں ڈال دیا، یعنی دنیا کا حسن چھین لیا ہے۔ تو وہ چیز جو اسے حسن کی طرف پلٹا سکتی ہے وہ ہے انسانی زندگی میں اعتدال۔ لیکن اعتدال کا کام اگرچہ نگاہ میں بڑا ہو، اب آپ کو عرض کریں آپ کی خدمت میں کہ جتنی بھی جنگ رہی ہے انبیاء کی، اور جتنی بھی قربانیاں دینی پڑی ہیں عظیم انسانوں کو، خاص کر انبیاء اور آئمہ اور اولیاء الہی کو، ان سب کا اصلی مقصد یہ ہے کہ انسانوں کو اعتدال تک لایا جائے، عدل تک لایا جائے۔ لہذا ان کی جنگ کس سے رہی؟ عدل کے مقابلے میں کیا ہے؟ ہاں، عدل کے مقابلے میں باطل نہیں، حق کے مقابلے میں باطل ہے۔ عدل کے مقابلے میں ہاں ظلم، ناانصافی۔ عدل یعنی عدل و انصاف، یہ مساوی کلمہ ہے، البتہ مساوات بھی وہاں کبھی کبھی استعمال ہوتا ہے، لیکن مساوات میں اور عدل میں فرق ہے۔ ممکن ہے کہ ایک مساوات عدل ہو اور ایک مساوات عدل عدالت نہ ہو۔ مساوات یعنی برابری، لیکن عدالت کے معنی برابری نہیں ہے۔
یہ فرق ہے. مساوات کہیں کہیں ہے لیکن ہر جگہ مساوات اچھی چیز نہیں ہے. کمیونزم والی مساوات نہیں چاہیے, مارکسزم کی مساوات اس کی اسلام تائید نہیں کرتا, چونکہ مساوات میں ممکن ہے کہیں پر عدالت ہو اور کہیں پر عدالت نہ ہو. اصل چیز ہے عدالت. مثال اگر اس کو دیں تو بچوں کو سمجھنے کے لیے آسانی سے سمجھ میں آ جائے گی کہ مثلاً اگر ایک اسکول میں جا کر بچوں کو کھانا دیا جا رہا ہو تو کہیں کہ ایک کو زیادہ دیں ایک کو کم دیں. مثلاً یہاں تبرک بانٹ رہے ہیں اور تبرک میں کہیں ایک کو زیادہ دیں ایک کو کم دیں, یہ کیا ہے؟ یہ مساوات کے خلاف ہے. یہاں پہ مساوات ہونا لازم ہے. ایسے امور میں, اجتماعی امور, مادی امور, یہاں پہ مساوات لازم ہے. اس اسکول میں جب کوئی چیز دی جا رہی ہے تو سب کو برابر برابر دے, تاکہ ایک نہیں کہ مجھے اس کو زیادہ دیا اور اس کو کم دیا. لیکن پھر جب ایگزام ہو, ایگزام کے بعد جب نمبر دیا جائے اور جب نمبر دیکھے تو کسی کو 100 نمبر ملا ہے, کسی کو 90 ملا ہے, کسی کو 80 ملا ہے, کسی کو 20 نمبر ملا ہوا ہے, اور وہ بچے آ کر استاد سے کہ آپ نے وہ جو ٹافی بانٹی تھی وہ تو برابر برابر دی تھی, یہ نمبر الگ الگ کیوں دے دی ہے, یہ ظلم کیوں کیا؟ نہیں, اگر وہاں ٹافیاں اگر کم زیادہ دیتے تو وہ ظلم ہوتا, وہ مساوات کے خلاف ہوتا اور وہ ظلم ہوتا. لیکن اگر یہاں نمبر سب کو برابر برابر دے دیں تو یہاں پر ظلم ہو جائے گا. کس کے اوپر ظلم ہوگا؟ دونوں پر ظلم ہوگا. جس کو زیادہ حق تھا کم دیا اس پر بھی ظلم ہوا, اور جس کا کم حق تھا اس کو بھی اگر زیادہ دے دیا تو اس پر بھی ظلم ہوا, کہ بعد میں پڑھے گا نہیں. یہ بس مساوات اور ظلم, عدل, مساوات اور عدل کا فرق یہ ہے. اسلام میں کمیونزم کی مساوات نہیں ہے, اسلام میں الہی عدل ہے, جس عدل کی بنیاد پہ پورے زمین و آسمان کو قائم کیا گیا ہے. اور یہی عدل ہے جس کی بنیاد پر, صرف ایک نقطہ عرض کرتے ہیں, چونکہ عدل کی بحث بہت لمبی ہے, شاید اگر اللہ توفیق دے اور فرصت رہے تو انشاءاللہ دو چار روایتیں بھی عرض کریں. سینکڑوں روایتیں, قرآنی آیات بھی بہت زیادہ عدل کے موضوع پر, بہت زیادہ قرآن کی آیات ہیں ہر زندگی کے تمام پہلو میں, عام زندگی میں, خاص زندگی میں, جنگ کی حالت میں. جنگ میں حتیٰ آگے کہا گیا کہ دیکھو جنگ میں بھی حد سے آگے نہیں بڑھ جانا, جہاں جنگ میں لوگ سارے اصول بھول جاتے ہیں لیکن اسلام آگے کہتا نہیں, جنگ میں بھی خیال رکھنا, حد سے آگے نہیں بڑھنا. کیوں؟ اس لیے کہ ان اللہ لا یحب المعتدین, اللہ حد سے تجاوز کرنے والوں کو پسند ہی نہیں کرتا, اللہ کو پسند نہیں. کیونکہ جہاں انسان اپنی صحیح جگہ پر نہیں ہے وہاں حد سے تجاوز کیے ہوئے. تو جو جس کا حقدار ہے اس کو وہ دینا, یہ عدل ہے. برابر سے دینا, یہ مساوات ہے. کہیں کہیں برابر سے دیا جاتا ہے جو برابر سے دینے کے لائق ہے. روٹی برابر سے دی جائے گی لیکن نمبر برابر سے نہیں دیا جائے گا. آپ کہیں کہ وہاں اللہ کے سارے بندے ہیں, سب کو جنت میں درجے بھی برابر سے دیا جائے, کیونکہ اللہ کیا ہے؟ عادل ہے نا. اللہ کے عادل کے مطلب یہ نہیں کہ اللہ مساوات سے کام لے گا. جس نقطے کی طرف تھوڑا سا اشارہ کرنا, وہ ایک واقعاً اس دنیا کو جس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ ہے عدل. چونکہ عدل کا تعلق فقط اخلاقیات ہی سے نہیں ہے, عدل کا تعلق انسان کی زندگی کے تمام امور سے ہے. یہ پہلے اشارہ شروع میں کیا گیا تھا کہ حتیٰ جس طرح سے اخلاق کی ساری باتیں ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہیں, رابطے میں ہیں, اسی طریقے سے اخلاق اعتقادات سے بھی رابطے میں ہے, اور اخلاق کا ادھر احکام سے بھی تعلق ہے. کیونکہ پورا دین ایک ہے, پورے دین کا نظام ایک ہے, دین کے نظام کے اندر نظام. تو جب اخلاق کا نظام اٹھا کے دیکھیں گے تو اس نظام میں سب ایک دوسرے سے مربوط ہیں, لیکن جب پورے دین کو اٹھا کے دیکھیں گے تو پورے دین میں اخلاق اقتصاد سے رابطہ رکھتا ہے, اقتصاد کا اعتقادات سے رابطہ ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ انسان کہے کہ ہم اخلاقی اعتبار سے تو بہت اچھے ہیں لیکن اعتقادی اعتبار سے جو چاہیں وہ کریں, یا عملی اعتبار سے جو کریں, یا اقتصادی اعتبار سے جو کریں, نہیں, ہو ہی نہیں سکتا. مثلا روایات میں کیوں یہ کہا جا رہا ہے کہ
ایک انسان کو جو ہے اس کے نماز اور روزے سے نہیں دیکھو بلکہ دیکھو اس کے معاملات کیسے ہیں، چونکہ سب ایک دوسرے سے رابطے ہیں، اس کی نماز روزہ بھی صحیح نہیں ہوگی جس کے معاملات صحیح نہیں ہیں. معاملات یعنی معاملات سمجھ رہے ہیں، یعنی لین دین کیسا ہے. لین دین میں انسان اگر مشکل میں پڑ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ کہ دوسری طرف سے اس کی مشکل، ان انسان کو اصلا پرکھا ہی نہیں جا سکتا، سمجھا ہی نہیں جا سکتا، اور اس مشکل میں آ کر خدا جو ہے محفوظ رکھے واقعا کہ یہاں پر آ کر انسان حقیقت خود اگر دوسروں کے لیے کھل کے نہ آئے سامنے تو خود اپنے لیے اپنی حقیقت کھل کر سامنے آ جاتی ہے. کبھی انسان کچھ اچھے اعمال کر کے خود ہی اپنے آپ کو خود ہی دھوکے میں رکھتا ہے کہ دیکھو اتنا تو کیا ہے، ایک افطار کیا، یہ کھلایا، یہ پلایا، یہ نماز پڑھی، یہ سارے کام بہت اچھے تھے، واقعی بہت ہی اچھے کام تھے، بہت ہی حسین کام تھے، لیکن مسئلہ یہ کہ جب معاملات کا مسئلہ آیا تو آپ نے کیا کیا. معاملات میں اگر شکست کھا گئے تو یہ سب کچھ سبھی مشکل میں تھا. سب کے ذریعے سے اگر دوسرے دھوکہ نہیں کھا رہے ہیں تو کم سے کم خود تو آدمی اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے اور دھوکہ کھا بھی رہا ہوتا ہے. لہذا حسن جو پیدا ہوتا ہے اور جس حسن کی تلاش ہے آج واقعی دنیا تڑپ رہی ہے، یعنی انسانوں نے جس چیز کو اللہ نے انسان کے اختیار میں دے دیا اس کو اتنا مشکل میں ڈال دیا. اگر اللہ انسان کو یہ ساری زمین و آسمان اختیار میں دیتا تو نہیں معلوم کیا کرتا. یہ ہے قرآن کی آیت کہ اللہ نے مسخر قرار دیا ہے، لیکن ایسے بھائی پست انسانوں کے سامنے تو مسخر نہیں ہوں گے یہ ساری چیزیں. پوری کائنات کو اللہ نے نظام عدل پہ آ کر پیدا کیا، سب ٹھیک چل رہا ہے، بالکل ٹھیک چل رہا ہے، لیکن جہاں ٹھیک نہیں چل رہا ہے وہ چیز کی جو اللہ نے انسان کے اختیار میں دے دیا کہ بھائی تمہیں آ کر خود قائم کرنا ہے، عدل و انصاف تمہیں آ کر خود قائم کرنا ہے. انبیاء بھی صرف اس لیے آئے ہیں کہ تمہیں عدل پسند بنا دیں، انبیاء بھی عدل تنہا قائم نہیں کریں گے، اکیلے انبیاء بھی عدل قائم، کوئی آ کر انبیاء پر الزام نہ رکھے کہ انبیاء اتنے آئے پھر عدل کیوں نہیں ہے. انبیاء کا کام یہ نہیں تھا کہ آ کر سارا عدل وہ خود ہی قائم کریں، انبیاء کا کام اتنا تھا کہ آپ کو اور ہمیں اس طرح سے تعلیم دیں کہ ہم عدل قائم کرنے کے لیے تیار ہو جائیں. اور ان دو چیزوں میں بہت فرق ہے. یہ ہماری نگاہ غلط ہے کہ ہم کہیں کہ نہیں بس جو کام کرنا ہے وہ عالم کو کرنا ہے، مولوی کو کرنا ہے، انبیاء کو کرنا ہے، امام کو کرنا ہے، اور اگر امام نہیں ہے تو پھر بیٹھے رہو، امام جب آئیں گے تو کریں گے نا، امام آئیں گے وہی کریں گے. عدل قائم کرنا ہے تو امام آ ہی کے عدل قائم کریں گے، جب تک امام نہ آئے لہذا اس وقت تک کوئی ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. قرآن کہتا ہے نہیں، ایسا نہیں ہے، اصل انبیاء اس لیے آئے ہیں تاکہ تم کو عدل پسند بنا دیں، تم عدل کے لیے اٹھ کھڑے ہو. انبیاء اس لیے آئے، کتابیں اس لیے نازل ہوئیں. انا انزلنا لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. ہم نے انبیاء کو دلیلوں کے ساتھ بھیجا اور ان کے اوپر کتاب نازل کی، میزان انہیں دیا، اور یہ سب کچھ ہم نے صرف اس لیے دیا کہ ليقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ قیام کریں عدل کے لیے، نہ یہ کہ انبیاء کریں. انبیاء تو کریں گے ہی، یہ بہت ہی بنیادی نقطہ ہے کہ لوگ قیام کریں عدل کے لیے. یہ نہیں کہ امام زمان آئیں گے تو امام زمان قیام کریں، امام زمان تو کریں گے، لیکن مسئلہ ہے کہ امام زمان آئیں گے کب؟ جب تک لوگ عدل کے قیام کے لیے خود آمادہ نہیں ہوں گے امام زمان آئیں گے نہیں. چونکہ امام زمان کے لیے جو بتایا گیا، کیا بتایا گیا؟ ایک روایت جو معتبر ترین روایت ہے شیعہ سنی سب کے درمیان کہ امام زمان کی ایک صفت، البتہ امام کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ آ کر یملا الارض عدلا وقسطا کما ملیت ظلما وجورا، کہ امام آ کر زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے جیسے وہ ظلم و جور سے بھری ہوگی. تو ایک اس کا ایک نتیجہ کچھ لوگ یہ لیتے رہے ہیں کہ جب بس امام آئیں گے زمین کو عدل و انصاف سے بھرنے کے لیے، کب؟ جب ظلم و جور سے بھری ہوئی ہے، تو پھر خود ظلم و جور سے زمین کو بھرنے دو.
یہی وہ مشکل ہوتی ہے کہ جب انسان یہاں ملو اسفارہ والی منزل میں ہوتا ہے کہ کتابیں پڑھے لیکن اس سے صحیح نتیجہ نہ لے سکے. امام عدل کو قائم کریں گے لیکن امام کو عدل قائم قرآن کیا کہتا ہے؟ اسی لیے بار بار یہ تاکید کی جاتی ہے کہ ایک حدیث اور ایک آیت سے دین کو نہیں سمجھیں, کیونکہ اگر ایک حدیث اور ایک آیت سے دین کو سمجھیں گے تو ایسے ہی دین سمجھ میں آئے گا. ادھر قرآن سے اگر آگے دیکھیں اور دوسری حدیث, یعنی جو چیز لازم ہے انسان پر, جو چیز انسان تمام انبیاء کے آنے کا مقصد قرار دی گئی وہ یہ ہے کہ انسان خود عدل کے لیے عدل قیام کرے. لَيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ, انبیاء آئے ہیں تاکہ قیام کرے انسان عدل کے لیے. یہ دنیا کی حالت اسی لیے بنی ہوئی ہے. امیر المومنین السلام آخری وقت میں وصیت کرتے ہو جا رہے کہ دیکھو تم خاموش نہیں بیٹھنا کہ ہمیں کیا کرنا ہے چھوڑیں, کیونکہ اگر تم خاموش بیٹھو گے لا تترک الامر بالمعروف والنہی والمنکر عن المنکر, دیکھو چھوڑنا نہیں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو چھوڑنا نہیں, کیونکہ اگر تم نے ایسا کیا تو تمہارے اوپر ایسے لوگ آ کر حاکم ہو جائیں گے کہ پھر تم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو گے تو تمہاری دعا بھی قبول نہیں ہوگی, اللہ تمہاری دعا بھی نہیں قبول کرے گا. خوب قرآن پڑھ پڑھ کے دعا کرو, خوب نمازیں پڑھ پڑھ کے دعا کرو, دعا قبول نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ایک شرط چھوٹ گئی ہے. اور وہ امیر المومنین کب وصیت کر رہے ہیں؟ جب ضرب لگی ہوئی ہے, بار بار غش آ رہا ہے, آخری لمحات ہیں, مغز تک تلوار کا وار پہنچ چکا ہے, مغز بھی زخمی ہے, چہرہ متغیر ہو رہا ہے, ہاتھ پیر متغیر ہو رہے ہیں. ایسے حالت میں امام علی علیہ السلام آ کے وصیت کر رہے ہیں اور ان وصیتوں میں یہ فرما رہے ہیں کہ لا تترک الامر بالمعروف والنہی عن المنکر, تم خاموش ہو کے بیٹھ نہیں جانا ورنہ تمہارے اوپر شر لوگ, شریر لوگ آ کر تمہارے اوپر غالب ہو جائیں گے. ابھی دیکھو ہماری مسجدوں کی حالت, ہمارے اعضا خانوں کی حالت, ہمارے اوقاف کی حالت, ہماری نہیں معلوم انجمنوں کی حالت, ہمارے کیا اب آپ جو بھی کہیں جماعتوں کی حالت, یہاں جماعتیں ہوتی ہیں دادا نا, جماعتوں کی حالت خدا نجات دے. الحمدللہ ایسی بھی جگہ ہیں کہ جہاں پر زحمت کرنے والے لوگ موجود ہیں, لیکن یہ شرپسند لوگ آ کر بڑے پیمانے پر کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ اس لیے بیٹھے ہوئے ہیں کہ لوگوں کا ہم سے کیا لینا دینا. یہ امیر المومنین نے 1400 سال پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ اگر تم ایسا کرو گے تو تمہارے اوپر ایسے شریر لوگ آ کر غالب ہو جائیں گے کہ پھر تم دعا کرو گے تمہاری دعا قبول نہیں ہوگی. آج اسلامی 57 ملکوں کے اوپر کون سے لوگ آ کر حاکم بنے ہوئے ہیں؟ ایسے شر پسند لوگ, آل خلیفہ ہو, آل سعود ہو, آل فلاں ہو, آل فلاں ہو, آل حمود ہو, خمود ہو, نہیں معلوم کیا. یہ نتیجہ کس بات کا ہے؟ اس لیے کہ ہم نے عدل نہیں چاہا. ہم نے جب عدل نہیں چاہا تو ظالم آ جائے گا. اگر انسان عدل نہیں چاہے گا تو ظلم کو موقع مل جائے گا. فرعون خود ہی فرعون نہیں آتا. جب لوگ عادل حاکم کو نہیں چاہتے تو فرعون کے آنے کا موقع مل جاتا ہے. بس فرعون کو فرعون بننے میں صرف فرعون ہی کا رول نہیں ہے, یعنی کہ فرعون خود ہی فرعون بن گیا. فرعون کو فرعون بنانے میں ان لوگوں کا بھی کردار ہے کہ جب فرعون بن رہا تھا تو اسے روکا نہیں گیا, نہ امر بالمعروف کیا گیا نہ نہی عن المنکر کیا گیا. امر بالمعروف یہ نہیں فقط انسان زبان سے کہے, امر بالمعروف کی سب سے بڑی قسم یہ ہے کہ انسان طاقت اور قوت اور حکومت کے طور پر آ کر امر بالمعروف کرے. چونکہ فقط زبان سے کہے تو اپنا بیٹا بھی نہیں مانتا. ابھی مولویوں کے پاس ایک چیز لوگ لے کے آتے ہیں, باپ لوگ کہ میرا بیٹا میری بات نہیں مانتا. یہ امر بالمعروف جو ہے بیٹے پر بھی اثر نہیں کرتا. ہم جب امر بالمعروف کی بات کرتے ہیں سب سے پہلے ذہن میں یہ کیا آتا ہے کہ ہاں زبان سے چار اچھی باتیں کرنا چاہیے, اور یہ اچھی باتیں اتنے بری انداز سے کی جاتی ہیں کہ اچھی باتیں اتنے برے انداز سے. ابھی یہ بچہ جو حدیث پڑھ کے گیا ہے نا, اچھی حدیث تھی کہ اگر لوگوں کے سامنے کسی کو نصیحت کر رہے ہو تو کیا کر رہے ہو؟ اس کو ذلیل کر رہے ہو.
کیونکہ ایسے انداز سے کرتے ہیں، وہ بھی سامنے کرتے ہیں اور سامنے بھی ایسے انداز سے کرتے ہیں، کہہ رہے کیا کر رہے ہیں آپ، کہ امر بالمعروف کر رہے ہیں، کہ یہ امر بالمعروف تو خود آپ کا منکر ہے، ابھی تو آپ کو نہیں المنکر کی ضرورت ہے، یہ امر بالمعروف منکر شکل میں ہے۔ اور امر بالمعروف کے نام پہ فقط یہ ہے کہ ہاں دو باتیں آ کر کہہ لیں، مولوی آئے اسٹیج پہ اور ممبر پہ چار باتیں کہہ کے چلا جائے، اور باپ بیٹے سے چار باتیں کہیں، وہ بھی ڈانٹ کے، وہ بھی بگڑ کے، وہ بھی توہین کر کے، بچوں کی عزت کرنا سیکھے، خاص کر یہاں جو باپ بیٹھے ہوئے ہیں بچوں کو احترام دیں، احترام کے ساتھ ایک بات کہیں گے، دیکھیں وہ آپ سے کہیں بڑھ کر، ذلیل کر کے کسی کو امر بالمعروف کرنا، یہ کہتے ہیں یہ تکلف کا کام کر رہے ہیں، تکلف سے کام لے رہے ہیں، دو گالیاں دے کے بات کہیں تو زیادہ سمجھ میں آتا ہے۔ اسلام نے ایک بہت بڑی اور اچھی بحث جو کی ہوئی وہ ادب کی بحث، ادب یعنی انسان کے عمل میں حسن پیدا ہو جائے۔ ابھی ہماری بحث یہاں اخلاق کی چل رہی ہے، ادب کی نہیں چل رہی، اخلاق اور ادب میں فرق کیا ہے بتایا گیا پچھلے سال، اخلاق اور ادب کا فرق یہ ہے، ادب یعنی انسان کے عمل میں حسن پیدا کرنا، اخلاق یعنی انسان کے روح میں حسن پیدا کرنا، روح کو حسین، یعنی اخلاق انسان کی روح کو حسین بنا دیتی ہے، کہ پھر سرچشمے سے جو کچھ نکلتا ہے وہ حسین ہی نکلتا ہے، حکمت نکلتی ہے، عفت کی باتیں نکلتی ہیں، عدالت کی باتیں نکلتی ہیں۔ تو اسلام کا ایک بہت ہی اچھا چیپٹر ہے، اور افسوس ہے یعنی نہیں اس کی گفتگو ہوتی، اور شاید بہت زیادہ ضرورت ہے ہمارے یہاں گفتگو کی، کہ آداب اسلامی کیا ہیں، ہر مسئلے میں آداب اسلامی، صرف یہ نہیں کہ آداب نماز کیا ہے، آداب روزہ کیا ہے، وہ تو ہے، وہ تھوڑا بہت بحثیں ہو بھی جاتی ہیں نا، زندگی میں انسان کے آداب کیا ہیں، یعنی کیسے چلے، کس نگاہ سے لوگوں کو دیکھے، ادب ہے اس کا، کس طرح بات کرے گی جس کا بہت زیادہ لمبا ادب ہے، زبان کا ادب بہت ہی وسیع ہے، کس طرح کھائے، چار لوگوں کے درمیان میں بیٹھ کے کس طرح کھائے، کس طرح اٹھے، کس طرح بیٹھے، کس طرح سوئے، یہ سب ساری بحث کس کی ہے، اور بھی بہت ساری بحثیں، کس طرح سفر کرے، کس طرح ملے جلے، ایک بحث ایک صبح میں چل رہی یہاں پر درس کے طور پر مختصر، کہ روایات معصومین کی روشنی میں علیہ الصلاۃ والسلام، ایک صلوات پڑھیں حضرات، کہ اس میں زیادہ تر بحث جو ہے وہ آداب کی ہے، وہ آداب کو جو آ کر انسان کے عمل کو حسین بنا دیتے ہیں، بغیر ادب کا جو عمل ہوتا ہے اچھا عمل بھی حسین نہیں لگتا، آدمی نماز پڑھ رہا ہوتا لیکن اچھا نہیں لگتا، امام جماعت نماز پڑھا رہا ہوتا لیکن یہ نماز اچھی نہیں لگتی، چونکہ ادب کے بغیر، کھا رہا ہوتا یہ کھانا نہیں اچھا لگتا کیونکہ ادب کے بغیر کھایا جا رہا ہے، بات کرتا ہے باپ کی بات بیٹے کو نہیں اچھی لگتی، بیٹے کی بات باپ کو نہیں اچھی لگتی کیونکہ ادب کے بغیر، لیکن اگر ادب کے ساتھ ہے تو ہزار سال پہلے بھی کوئی بات کہی گئی ہے آج وہ اچھی لگتی ہے، اگر ادب کے ساتھ۔ تو ایک بحث یہ خود اپنے ادب کی ہے، لیکن ہماری بحث یہاں اخلاق کی ہے، یہاں جو انسان کی روح میں حسن پیدا کر دے، عدالت انسان کی روح میں حسن پیدا کرتی ہے، یعنی انسان عدل جب اپنی زندگی میں عدل لے کے آتا ہے اور عادلانہ سوچ پیدا کرتا ہے، عادلانہ رفتار پیدا کرتا ہے، تو انسان کے روح میں حسن پیدا ہوتا ہے، اور جس کے نتیجے میں معاشرے میں حسن پیدا ہوتا ہے۔ ایک ظالمانہ حکومت میں معاشرہ جو سب سے بڑی مشکل نظر آتی ہے، حسن دیکھنے کے لائق نہیں رہے، حسن ختم ہو جاتا ہے، اور عادلانہ حکومت میں حسن پیدا ہوتا ہے۔ ہم کیوں نمونے کے طور پر آج اتنے سال گزر جانے کے بعد امیر المومنین کی حکومت کو ایک نمونے کے طور پر دیکھتے ہیں؟ اس لیے کہ قتل علی فی محراب ہی لشدت عدلہ ہے، امیر المومنین کو غیر عدل پسند لوگوں نے اسی لیے قتل کر دیا کہ امیر المومنین کا عدل اتنا زیادہ تھا، قابل برداشت نہیں تھا ان کے لیے، ظالموں کے لیے تو عدل قابل برداشت نہیں ہے۔
جو ظالمانہ زندگی جینا چاہتے ہیں وہ تو کبھی عدل کو پسند نہیں کریں گے، وہ امیر المومنین کی راہ کو پسند نہیں کریں گے، امیر المومنین کے انداز کو پسند آج بھی نہیں پسند کریں گے. مثلا جن لوگوں کی عادت ہے کہ معاویہ کا طرز زندگی جینے کی، وہ امیر المومنین کی طرز زندگی کیسے پسند کریں گے؟ ممکن نہیں ہے. جو ابو موسیٰ اشعری کا کو اپنا رول ماڈل بنائے ہوئے ہیں، جو عبداللہ ابن عمر کو بنائے ہوئے ہیں، جو نہیں معلوم حسان ابن ثابت کو بنائے ہوئے ہیں، جن لوگوں کا انداز زندگی ان کے جیسا ہے، وہ کبھی بھی امیر المومنین کا انداز زندگی پسند ہی نہیں کر سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ امیر المومنین کا انداز زندگی کیا ہے؟ یہ عادلانہ زندگی ہے. اپنے ساتھ عدل، حتیٰ بچوں کے ساتھ عدل، بھائی کے ساتھ عدل، گھر والوں کے ساتھ عدل، باہر والوں کے ساتھ عدل. عدالت کے مقابلے میں نہ بھائی کے کوئی تقاضا مانتے ہیں، نہ گھر والوں کو کوئی تقاضا مانتے ہیں، نہ کسی اور کو کوئی تقاضا مانتے ہیں، نہ کسی کے چھوٹ جانے کا خطرہ ہے کہ یہ قبیلہ مخالف ہو جائے گا، یہ حکومت مخالف ہو جائے گی. کہا نہیں، انسانی زندگی کو سب سے زیادہ عدالت کی ضرورت ہے. خوب، اس بحث میں ہم آپ کو زیادہ نہیں روکتے، لیکن جو بنیادی آخری نقطہ عرض کر کے، عدالت پیدا کی جاتی ہے. یعنی انسان اپنی زندگی سے شروع کرتا ہے، اپنی زندگی کو اعتدال میں لانا شروع کرتا ہے. اعتدال میں لانے کا طریقہ کیا ہے؟ یہی تین چیزوں سے شروع کرے. یعنی علمی اعتبار سے اپنے آپ کو اعتدال میں لائے، پاکیزگی یعنی بھائی قوت فکر کو اعتدال میں لانا، قوت خواہشات کو آ کر اعتدال میں لانا، اور قوت غضب کو آ کر اعتدال میں لانا. اس طرح امن پسند بھی نہ ہو جائے کہ دشمن آ کے حملہ کرے تو کہ ہم سے کیا لینا دینا ہے، فلسطین کی یہ حالت ہو، یمن کی یہ حالت ہو. اس طرح امن پسند بھی نہ ہو انسان کہ ہم اتنے امن پسند ہیں کہ جس کو حملہ کرنا ہے آگے کرے لیکن ہم کچھ نہیں بولیں گے. اگر کوئی بولتا ہے تو اس پہ ناراض ہوتے ہیں. یہی میں نے عرض کیا کہ جن کو مثلا ابو موسیٰ اشعری کی زندگی جینے کا انداز آ گیا ہے، وہ کبھی امیر المومنین کے طریقہ زندگی کو پسند نہیں کریں گے. کہ ابو موسیٰ اشعری کو یہ اعتراض تھا کہ جنگ کیوں ہو رہی ہے، صفین کی جنگ میں کیوں جا رہے ہیں لوگ، ادھر بھی مسلمان جا رہے ہیں، ادھر بھی مسلمان جا رہے ہیں، یہ جنگ کیوں ہو رہی ہے؟ تو اس کو اعتراض تھا امیر المومنین کے طرز زندگی پر. لہذا جو کام انسان کو ڈھونڈنا ہے وہ یہ کہ جب یہ دعا کرتا ہے روزانہ اہدنا الصراط المستقیم، تو آ کر اپنی زندگی میں اعتدال قائم کرنا شروع کرے. اب یہ بحث ایک بہت ہی لمبی بحث ہوتی ہے، اپنی فردی زندگی میں، اپنی اجتماعی زندگی میں، اپنی فیملی زندگی میں، اپنے دیگر مسائل میں، اپنے دینی زندگی میں، حتیٰ اپنے عبادات میں. اسلام آ کے تو حتیٰ تم اپنے عبادات میں اعتدال قائم کرو. اس طرح نہیں ہوگی عبادت کرنا اچھا لگتا ہے تو عبادت ہی کرتے جا رہے ہو. ڈانٹنا پڑا جا کے امیر المومنین کو، ڈانٹنا پڑا جا کر عاصم اور اس کے بھائی کو. عاصم کا بھائی لے گیا عاصم اپنے بھائی کے پاس، کہا کہ وہ اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کے بیٹھا ہے، خوب صرف عبادت کر رہا ہے، کچھ بھی نہیں کر رہا ہے، خالی وہ عبادت کر رہا ہے. امام اس کے پاس گئے، اس کے گھر گئے، کہا تو کیا کر رہا ہے؟ کہا آپ کیا کرتے ہیں؟ کہا تجھے کھانے پینے کی اپنی کوئی ذمہ داری کی فکر نہیں؟ کہا آپ تو مجھ سے بھی زیادہ کم کھاتے ہیں، مجھ سے بھی زیادہ لباس اچھا نہیں پہنتے ہیں. کہا واہ ہو تجھ پر، تو نہیں جانتا کہ ہماری ذمہ داری کیا ہے. ہم ایک دوسری ذمہ داری کی، ہم حاکم ہیں، ہم ایک مملکت کے حاکم ہیں. یہ معیار دیا ہے اسلام نے، یہ معیار نہیں پہچانا دنیا نے کہ آج ان مشکلات کا شکار ہے. کہا ہم حاکم ہیں، ہم معمولی لباس اس لیے پہن رہے ہیں تاکہ اس پوری حکومت میں کوئی بھی انسان ایسا نہ ہو جو یہ کہے کہ میرے حاکم کے لباس مجھ سے زیادہ ہے، بہتر ہے. معمولی کھانا، لیکن اگر پوری سطح زندگی اوپر آ جائے، یعنی لوگوں کا لباس بہتر ہو جائے، لوگوں کا کھانا بہتر ہو جائے، تو ہمارا کھانا بھی اسی اعتبار سے بہتر ہوتا چلا جائے گا، لیکن سب سے نیچی سطح پہ رہے گا. لیکن تجھے اپنی زندگی جینا ہے، تجھے اپنے بچوں کے خیال رکھنا ہے، نہ یہ کہ اس کے برعکس کہ جب تک حاکم نہیں تھے تب تک فقیروں جیسی زندگی گزار رہے تھے، اب حاکم بن گئے تو آ کر سونے کے لباس پہنایا جا رہا ہے. سونے کا تاج نہیں ہے، پہلے زمانے سونے کا تاج پہنایا جاتا تھا، ابھی سونے کا لباس پہنایا جا رہا ہے.
آل سعود نے جو ہے ردا گفٹ کی ہے جس میں سونا لگا ہوا ہے. یہ مثلا ٹرمپ جو ہے وہ کیا ردا پہنے گا سونے کی, یہ ردا کب پہنے گا؟ اسی سرزمین میں جہاں پہ آ کر رسول اللہ نے عدل کی حکومت قائم کی تھی, اسی سرزمین پہ آ کر اتنی ظالمانہ حکومت کا نمونہ ہم آج تاریخ میں دیکھ رہے ہیں. یہ امت مسلمہ کی بدبختی کی وجہ یہ ہے. لیکن اس بدبختی سے نجات کب ملے گی؟ نجات کا راستہ بھی یہی ہے کہ جو قرآن نے کہا سورہ حدید میں کہ لوگ عدل چاہیں, عدل پسند ہوں, عدل طلب کریں. اگر مثلا آل سعود, اگر آج سعودی عرب کے لوگ آج عدل کے لیے اٹھیں گے نہیں تو ابھی ان کو بہت تکلیف اٹھانی ہے. یہ آئندہ آنے والے سال, سعودی عرب کے لیے جتنی زیادہ تاخیر ہوگی اتنی زیادہ ان کو سختیوں سے گزرنا ہے. بڑی سختیوں سے ان کو گزرنا پڑے گا. لیکن جہاں جہاں سے عدل کے لیے قیام کیا اس میں بھی سختیاں ہیں. دیکھیں عدل کے لیے قیام کرنے بھی سختیاں ہیں, لیکن اس قیام کی سختیاں لذت بخش ہیں کیونکہ کسی بڑے مقصد کے لیے کام کیا گیا. امیر المومنین کے ساتھ چلیں گے تو وہاں بھی تلواریں ہیں, وہاں بھی جنگ ہے, وہاں بھی زخم ہیں, لیکن مالک اشتر کا زخم کھانا اور شہید ہونا یہ لذت بخش ہے پوری تاریخ کے لیے. ورنہ مر تو گیا امر آس بھی, کب امر آس بچا رہا ہے؟ وہ امر آس جس نے زہر دیا تھا جناب مالک اشتر کو, اور وہ معاویہ جس نے زہر دلوایا تھا وہ بھی نہیں رہے, وہ بھی مر گئے. لیکن مالک اشتر کی شہادت اور مالک اشتر کا زخم کھانا, کیونکہ علی بن ابی طالب کے عدل کے قیام میں سب سے آگے آگے ہیں, تو آج مالک اشتر کا نام سننا لذت بخش ہے. صرف ہمارے لیے نہیں, کسی بھی انسان کے سامنے وہ عظیم کردار اگر پیش کیا جائے, ہم ایک نبی اور معصوم کا کردار نہیں پیش کر رہے ہیں, ایک مالک اشتر, ایک عام انسان. لیکن کہاں, کیوں مالک اشتر بن گئے؟ اس لیے کہ قیام عدل امیر المومنین میں امیر المومنین کے داہنا بازو بن کے رہے, اس طرح عدل پسند تھے. بس یہ زندگی سے, انسان اپنی زندگی سے شروع کرتا ہے. یہ نہیں کرے کہ اپنی زندگی سے ابھی یہاں سے شروع کریں گے, ابھی بہت وقت لگے گا. نہ, وقت کی پرواہ آپ کرنا چھوڑ دیں, وہ کام اللہ پر چھوڑ دیں. کبھی کبھی بہت دور کا سفر بہت جلدی طے ہو جاتا ہے. کس نے یہ سوچا تھا کہ 1978 کا ایران جو ہے 1979 کے ایران میں تبدیل ہو جائے گا؟ ابھی امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی برسی بھی آنے کے دن ہیں. کس نے یہ سوچا تھا, کس نے یہ سوچا تھا کہ ہجرت کے پہلے کا مکہ 8ویں صدی ہجرے کے پہلے کا مکہ 8ویں صدی ہجری کے بعد کے مکے میں تبدیل ہو جائے گا؟ کس نے یہ سوچا تھا کہ ہجرت کے پہلے کا مدینہ ہجرت کے بعد کے مدینے میں تبدیل ہو جائے گا, اور کتنی جلدی تبدیل ہوا؟ لہٰذا یہ جو آپ کہتے ہیں کہ یہ ہو نہیں سکتا اور فلاں نہیں, یہ انسان مایوسی کی باتیں کرتا ہے. ہونا نہ ہونا یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے, لیکن عدل کے لیے عادلانہ زندگی جینے کا پہلے خود ہنر پیدا کرنا, اگر کچھ بھی نہیں ہوگا, اگر کچھ بھی اس کا نتیجہ نہیں ہوگا تو کم سے کم ہماری زندگی میں حسن پیدا ہو جائے گا. یہ ہماری زندگی تو کم سے کم ہمارے آس پاس کے لوگوں کو اچھی لگنے لگے گی. پھر بعد والا مرحلہ اللہ کے اوپر. پروردگار کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں ایک حسین اور عادلانہ زندگی کی, جس کے لیے قرآن کہتا ہے فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً, وہ حیات طیبہ جینے کی توفیق عنایت فرمائے. الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. سوال ہے کہ کیا عورتوں کے لیے مردوں جیسا لباس, جینز, ٹراؤزرز, ٹی شرٹس پہننا مکروہ یا حرام؟ وہ کیا ہے وہ تو آپ خود تشخیص دیں گے, کیونکہ یہ قانون یہ ہے کہ مردوں کو عورتوں کا اور عورتوں کو مردوں کا لباس پہننا, اس کی لفظ جو ہے وہ حرام ہی کی لفظ ہے. چند لباس کے لیے, جیسے لباس شہرت کے لیے
कि ऐसा लिबास की, और लिबास जो है नमूना है वरना और भी तमाम तरीके, कि ऐसा कि ख़ास कर उसको देखा जाए अलग से सिर्फ लिबास की वजह से। ये सारी चीज़ें इस्लाम में सख्ती से मना है, उसी में से एक ये भी है कि लिबास मर्द जनाना लिबास अख्तियार करें जिसको वाकई जनाना लिबास कहा जाए, और ख़वातीन जो है वो मर्दाना लिबास अख्तियार करें कि जिसको उस माहौल में उस माशरे में मर्दाना लिबास कहा जाए। देखिए माहौल और माशरे और उर्फ़-ए-आम का भी फ़र्क होता है। एक माहौल में जिसको जनाना कहा जा रहा है उसको मर्द पहने, और जिसको उस जगह उसको मर्दाना कहा जा रहा है उसको जन पहने। ये अपनी हालत को तब्दील करना ये जायज़ नहीं है। जी शुक्रिया। अगला सवाल है कि हम जो फेसबुक व्हाट्सएप और यूट्यूब इस्तेमाल करते हैं वो सब इसराइली प्रोडक्ट्स हैं, इसराइली सर्विसेज हैं, तो इनका इस्तेमाल किया जाना कितना मुनासिब है? कौन सी चीज़ कितना इसराइली है वो एक अलग मसला है। अब एक जुमले में नहीं कह सकते सारे प्रोडक्ट जो है वो सब के सब इसराइली, ऐसा कहें पूरी दुनिया इसराइली है, फिर वो अलग मसला एक है, उसको तहकीक करें कौन सा कितना है। लेकिन हर वो चीज़ की जो जो मसला बयान किया है हमारे बुजुर्गान ने वो ये है कि हर वो चीज़ जो इसराइल की मददगार साबित हो रही उससे बचने की ज़रूरत है। वो प्रोडक्ट्स जो इसराइल की मदद कर रहे हों, ख़ासकर उसके ज़ुल्म में मदद कर रहे हैं, चूँकि इसराइल जो है वो बाकायदा मुहारिब है, यानी हालत हर्ब में है आलम इस्लाम के साथ। मुमकिन है कि आलम इस्लाम के और भी दूसरे मुल्क मुखालिफ हों, लेकिन उनको हालत हर्ब में नहीं कहा जाएगा, हालत जंग में नहीं कहा जाएगा, लेकिन इसराइल बाकायदा तौर पर हालत जंग में है। और हालत जंग में जब होता है तो उसको किसी भी तरह का फ़ायदा पहुँचाना ये जायज़ नहीं हुआ करता है। जी शुक्रिया बस खूब अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।